بسم الله الرحمن الرحيم. افطار کی دعا آپ کو میں آج جو بتانے والا ہوں افطار کے وقت کی دعا ہے. اللهم انی لک سمت و بک آمنت و علیک توکلت و علی رزقک افطرت. اے اللہ میں نے تیرے لیے ہی روزہ رکھا, تجھ ہی پر بھروسہ کیا اور تیرے ہی رزق پر افطار کیا. میرے دوستو اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے اور بیل کے بٹن کو ضرور دبائیں, کیونکہ اسی طرح کی دعائیں آپ تک میں لگاتار بھیجتا رہوں گا.